के बच्चों ने मेरी मदद की, मैं कभी ये भूलूंगा नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम.ए. रहमान न्यूज़ 24 के हवाले से आज हमारे दरमियान एक ऐसी शख्सियत जो ताजरों की आन, ताजरों की शान, अभी हाल ही में 26 सितंबर के हवाले से इन्होंने ताजर कन्वेंशन को कामयाब बनाने के लिए बड़ा अहम किरदार अदा किया। नासिर सुलेमान और नासिर इंसारी साहब की क़यादत में दिन रात काविश। और नाज़रीन, खिदमत खलक की ये वो खामोश मिसाल जो सफ़े अव्वल का किरदार अदा करते हैं ताजरों के, और इनका बड़ा ही एक मकाम। आज हम इनसे बात करेंगे मौजूदा सियासी निज़ाम के हवाले से, ताजरों के रोशन मुस्तकबिल के हवाले से और जबरी टैक्सेस के हवाले से। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं मियाँ सलीम साहब, जो कि बड़े ही बरीक बीनी से देखते हैं ताजरों के मसाइल। आज उनसे गुफ्तगू करेंगे। आज हमारे साथ न्यूज़ 24 के हवाले से एक बेहतरीन नशिस्त रखी हुई है। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। सर क्या हाल है सर? खैरियत है? ठीक है। अच्छा सर, सबसे पहला मेरा बुनियादी सवाल आपसे कि ताजरों की खिदमत खलक के हवाले से आपका ये सफ़र कब से जारी और सारी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ताजर बरादरी की वेलफेयर, उनकी मसाइल के हल के बारे में मेरा ये सफ़र आज से 25 साल पहले शुरू हुआ, जब हाजी मकसूद भट्ट साहब जी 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 मरहूम, अल्लाह पाक उनको गरीके में रहमत करे, सीनियर तरीन हमारे वो ताजर रहनुमा थे, जी जी। उनकी क़यादत में मैंने ये सफ़र शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह आज 25 साल हो गए। इस दौरान बहुत सारे नशेब फराज आए, बहुत सारी ऊंच नीच आई, हुकूमत के साथ पंगे भी लिए बहुत और प्यार से भी मामलात हल हुए। तो अल्लाह का शुक्र है, सारे मसाइल हल भी नहीं हुए और कोई रह भी नहीं गया। जी। कुछ हल हो गए, कुछ रह गए, बस इसी तरह ही है। अच्छा सर, बतौर सीनियर ताजर रहनुमा, आइंदा आप ताजरों की रोशन मुस्तकबिल के हवाले से क्या कहेंगे? देखिए जी, ताजर वो तबका है पाकिस्तान का या किसी भी मुल्क का जिसको आप रीढ़ की हड्डी कहते हैं। जी जी। ये टैक्स अदा करता है तो मुल्क की भाग दौड़ बेशक चलती है, डेवलपमेंट होती है, सेहत, तालीम, रोड्स, तमाम जितनी भी प्लानिंग्स है, जी। हमारा बजट इसी टैक्स के पैसे के ऊपर बनता है। और मैं समझता हूँ कि ताजर रीढ़ की हड्डी होने के नाते से मुल्क का एक अहम तबका है। और लेकिन अफसोस से कहूँगा कि पिछले 75 साल से इस तबके को जितना दबाया गया, इस तबके को जितना इसका प्रेशराइज किया गया, मैं नहीं समझता कि ये एक सोने की चिड़िया जो सारा दिन अपने कारोबार पर बैठकर कारोबार करते हैं, टैक्स जमा करवाते हैं, और आप उसको जब कोई नया टैक्स लगाना है, कोई नई आपने कोई स्कीम लेके आनी है, तो उसमें आप मशावरत में नहीं लेते। ये हमारा शुरू से एक मुतालबा रहा है कि आप कोई भी बजट तैयार कर रहे हैं, कोई नई टैक्स पॉलिसी लेके आ रहे हैं या पुरानी टैक्सेस को आप ऊपर या नीचे करना चाह रहे हैं, तो हमारा नुमाइंदा आपके साथ बैठना चाहिए। बहुत स्टेक होल्डर की जितनी देर तक मशावरत नहीं होगी, एक ताजर तबका उसकी इतनी ताकत ही नहीं कि वो ये टैक्स दे सके, तो आप उस पर वो टैक्स लगा देते हैं। मियां साहब किसी और इसी वजह से ये पॉलिसियां फ्लॉप होती है कि मशावरती अपना मामलात नहीं किए जाते ताजरों से। अच्छा सर, इसमें एक बात ये है कि 26 सितंबर का जो कन्वेंशन हुआ, इसके बाद का क्या लाएअमल तैयार किया गया है? अभी इसके बाद क्या प्लान ऑफ एक्शन है? क्या मसाइल आपके हो चुके हैं हल, या इसमें कोई बारगेनिंग हुई है, या क्या मामलात होंगे आइंदा? देखिए जी, पहली बात तो ये है कि ये 26 सितंबर का ताजर कन्वेंशन लाहौर, ये लाहौर की तारीख का सबसे बड़ा इवेंट था, खूबसूरत, कामयाब, और मैं समझता हूँ एक तारीखी कन्वेंशन था। जी जी।
اور اس کے پیچھے میں سمجھتا ہوں کہ ناصر سلیمان، بہت ناصر انصاری صاحب، میاں ادریس صاحب، جی تو ہم تو تھے ہی، جی جی تو ان کی بہترین قیادت، انہوں نے ہمیں یہ ایک اسپرٹ دی، ہم نے یہ سارا دن رات ایک کر کے اس کو مینج کیا۔ باقی کنونشن ہوتے ہیں، جی جی اس میں ہمارے جو مہمان تھے وہ عمران خان صاحب تھے، ہمارے سابقہ وزیر اعظم۔ تو ابھی تو میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمارے مسائل کچھ حل ہوں گے یا نہیں ہوں گے، کیونکہ وہ دوبارہ الیکشن ہوگا، الیکٹ ہوں گے، آئیں گے۔ ہم نے ان سے جو مطالبات کیے ہیں وہ بات کی بات ہے، یہ آنے والے وقت میں پتہ چلے گا۔ اچھا سر، بے جا جبری ٹیکسز کے حوالے سے بطور سینئر تاجر آپ کیا اپنے خدشات کا اظہار فرمائیں گے کہ بے تحاشا جبری ٹیکسز لگا دیے گئے ہیں بلوں کی مد میں، بجلی کے بلوں میں، دوسرا تیسرا؟ دیکھیں جی، ہمارے ساتھ ہمسایہ ملک بھارت، جی بنگلہ دیش، چائنا، اگر آپ ان کو دیکھتے ہیں تو ان کی بجلی کے ریٹ ہم سے 1000% نیچے ہیں۔ ان کی فیسلٹی تاجروں کے لیے، انڈسٹری کے لیے، اسمال انڈسٹری یا بڑی انڈسٹری، اس حوالے سے ہماری حکومتیں بالکل زیرو ہے۔ آج ملک کا کوئی ایسا طبقہ نہیں ہے جو بجلی کے بلوں کے بوجھ کے تلے دبا ہوا نہیں ہے۔ جی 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 ہر بندہ سراپا احتجاج ہے، بے شک۔ اور تاجر آج کل مارکیٹوں میں ہو کا عالم ہے۔ آج 5 ماہ ہو گئے مارکیٹوں میں کسٹمر نہیں ہے، لیکن بجلی کے بل اتنے زیادہ ہیں، بے تحاشا ہے کہ آپ دینے کی آپ کی سکت ہی نہیں ہے۔ تو میں موجودہ گورنمنٹ سے کہوں گا جی جی کہ خدایا ہماری 60% بجلی تیل سے بنتی ہے۔ تیل پوری دنیا میں آج انٹرنیشنل مارکیٹ میں $70 پر بیرل پہ آ رہا ہے، لیکن ہمارے بل روز بروز بڑھ رہے ہیں۔ میں حکومت سے مطالبہ کروں گا خدایا بجلی کے ریٹ نیچے لے کے آئیں، ورنہ یہ نہ ہو کہ پبلک کے ساتھ تاجر بھی سڑکوں پر ہو۔ اچھا سر، ابھی ایک ایسا سوال آپ سے کرنے جا رہے ہیں کہ سعد ڈار صاحب کو بلا لیا گیا ہے پاکستان کی معیشت کو فروغ دینے کے لیے، پاکستان کی معیشت کو ترقی دینے کے لیے۔ اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ کون سی ایسی کوئی جادوگری چھڑی ہے جس سے آپ معیشت بہتر ہو سکے گی؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے، اسحاق ڈار صاحب وہ منسٹر ہیں جو 2017-18 میں ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر کے گئے تھے، جی جی اور پھر ایسے بھاگے کہ آج 4 سال بعد ان کو ملک کا درد، عوام کا درد جو ہے وہ یاد آیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں پچھلے جو 3.5 سال گزرے ہیں پی ٹی آئی حکومت کے، جی جی تاجر طبقے کو، انڈسٹریلسٹ کو، پراپرٹی میں، کنسٹرکشن کے شعبے کو، ٹیکسٹائل انڈسٹری کو جتنا ریلیف اس 3.5 ماہ میں دیا گیا پاکستان کی تاریخ میں نہیں دیا گیا۔ بہت ڈار صاحب، نواز شریف کی حکومت، ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ہمارے ملک کی 45% ٹیکسٹائل انڈسٹری بنگلہ دیش میں جا کر لگی۔ اللہ، یہاں ہماری جو انڈسٹری باقی بچی، انہوں نے اپنی انڈسٹری کے اندر ہاؤسنگ اسکیمیں بنانا شروع کر دی۔ جو ان کی مشینری تھی وہ کباڑیوں کو دینی شروع کر دی سکریپ کے طور پہ۔ دل خون کی آنسو روتا تھا جی جی کہ ہم نے اپنی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا۔ جی جی 2017-18 میں ہماری ایکسپورٹ تھی $21 ارب کی۔ 3.5 سال خان صاحب کی محنت کے بعد یہ ایکسپورٹ $32 ارب کراس کر کے گئی۔ میں سمجھتا ہوں کہ ڈار صاحب بالکل زیرو ہیں۔ اس زیرو کو ہیرو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مفتہ اسماعیل کو قربانی کا بکرا بنایا جا رہا ہے۔ پہلے پوری دنیا میں پیٹرولیم سستی ہو رہی تھی، اس کے ریٹ بڑھتے گئے، مارکیٹ سے ڈالر کو غائب کیا گیا تاکہ ڈالر کا ریٹ بڑھے۔ خان صاحب، ڈار صاحب کو واپس لایا جائے، ان کو ہیرو بنانے کے لیے آج پیٹرولیم کے ریٹ کم کیے جا رہے ہیں۔ آج ایسا ڈالر نیچے آ رہا ہے۔ جی جی
یہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے پاس کون سا پالیسی تو دیں. آج آپ کو 4 دن ہو گئے ہیں, آپ نے کیا پریس کانفرنس, 3 پریس کانفرنس کی ہیں, کون سی آپ نے معاشی پالیسی دی ہے کہ ہم اس روڈ میپ پہ چلیں گے, ہمارا ملک جو ہے یہ ترقی کرے گا, یہ ایکسپورٹ کے لیے, یہ تاجر برادری کے لیے, انڈسٹری کے لیے, یہ عام پبلک کے لیے ہم یہ ریلیف دے رہے ہیں. کچھ نہیں ہے, کچھ نہیں. سب بس میں اس سے آگے کہنا نہیں چاہتا. یہ قوم مزید ان جھٹکوں کی متحمل نہیں ہے. پاکستان کی انڈسٹری, پاکستان کی معیشت اس وقت اس رینگتے اس کیڑے کی طرح ہے جو آخری سانسیں لے رہا ہے. خدایا اس پہ مزید تجربے نہ کرے. جی ناظرین, یہ تھے میاں سلیم صاحب جو کہ حکومت پاکستان اور ارباب اختیارات سے مطالبہ کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے کہ تاجروں کو لیبارٹری نہ بنایا جائے, ان پہ مزید تجربے نہ کیے جائے, انہیں تجربوں کی عمادگاہ نہ سمجھا جائے, اور ان کے روشن مستقبل کے لیے جبری ٹیکسز کا خاتمہ کیا جائے تاکہ تاجروں کا معاشی قتل کو روکا جا سکے اور پاکستان کی معیشت کو زوال سے بچایا جا سکے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایم اے رحمان کو نیوز 24 سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.